بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ دنیا والوں کو یہ پیغام دیتی ہے کہ دنیا میں دنیا کے لیے جینا نہیں ہے. آپ نے اپنے اقوال سے، اپنے اعمال سے، اپنے معیار زندگی سے یہ پیغام دیا کہ دنیا میں دنیا کے لیے جینا نہیں ہے، دنیا میں آخرت کے لیے جینا ہے. جو دنیا میں دنیا کے لیے جیے گا وہ کبھی چین نہیں پائے گا، سکون نہیں پائے گا. قارون کے خزانے اس کے پاس جمع ہو جائیں، دنیا کی دولت اس کے قدموں پہ اکٹھا ہو جائے، اگر وہ دنیا میں دنیا کے لیے جی رہا ہو وہ کبھی چین اور سکون کا سانس نہیں لے سکتا. سکون، چین، اطمینان اسی بندے کو ملے گا جو کہنے کو جھونپڑی میں جیتا ہو، لیکن اس کا مقصد حیات، مقصد زندگی آخرت ہے. اس نے دنیا کے ہر آرام کو قربان کیا ہے، لیکن اسے آرزو ہے، امید ہے، تمنا ہے، ایمان ہے، اس کا یقین ہے آخرت کے آرام کو پانے کا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، سو کر اٹھے تھے، آپ کے چہرے مبارک پر، آپ کے گال پر حسیر کے نشانات تھے. حضرت عمر رو دیے پیارے نبی کی ناداری، آپ کی غربت کو دیکھ کر، کہ نبی کو اتنا تکیہ بھی میسر نہیں کہ آرام سے آپ جو اپنا سر رکھ سکیں. حضرت عمر کو روتے ہوئے دیکھ کر پیارے نبی نے پوچھا کہ عمر کیوں رو رہے ہو؟ حضرت عمر نے کہا، کیوں نہ رو اللہ کے نبی، قیصر و کسرا جو اللہ کے دشمن ہیں وہ اتنے آرام اور مزے میں ہیں، آپ اللہ کے چہیتے بندے اور آپ کی غربت اور ناداری کا یہ عالم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مالی ولی دنیا. کہا کہ عمر، مجھے دنیا سے کیا لینا دینا ہے، میری حیثیت اس دنیا میں اس مسافر کی سی ہے جو راہ چلتے تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے کسی درخت کے نیچے لیٹتا ہے، پھر اٹھ کر اپنی منزل کی طرف روان دوا ہو جاتا ہے. پھر آپ نے حضرت عمر سے مخاطب ہو کے فرمایا، اما ترضا ان تکون لہم الدنیا ولنا الاخرہ. اے عمر، کیا تمہیں یہ بات خوش نہیں کرے گی کہ قیصر و کسرا کے لیے دنیا اور دنیا کی نعمتیں ہوں، ہمارے لیے آخرت اور آخرت کی نعمتیں ہوں؟ حضرات، یہ بہت بڑا پیغام ہے جو حیات طیبہ نے دیا ہے. اس دنیا میں سکون وہی پائے گا، چین کا سانس اسی کو نصیب ہوگا جو اس دنیا میں آخرت کو مقصد حیات بنا کر جیتا ہو. آج دیکھو دنیا میں خودکشی کرنے والے، سوسائڈ کرنے والے کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس سب سے زیادہ اسباب عیش ہیں، جن کے پاس سب سے زیادہ دولت ہیں، جن کے پاس سب سے زیادہ بنگلے ہیں، جن کے پاس سب سے زیادہ دھن دولت ہے، سب سے زیادہ سوسائڈ وہی کرتے ہیں. کیوں؟ یہ دنیا میں دنیا کے لیے جی رہے. دنیا میں دنیا کے لیے جینے والا کبھی سکون نہیں پائے گا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب.